अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अता मोहम्मद तबस्सुम और अपने व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। अपने मशवरे और तजावीज़ से भी हमें मुस्तफ़ीज़ करें और कमेंट्स भी करें और हमारे साथ राब्ते में रहिए। सियासत पे तो बात होती ही रहती है और शहर के जो हालात हैं उन पर भी बात होती ही है। गुज़िश्ता रोज़ शहर में बुरी तरह से ट्रैफिक जाम था। ट्रैफिक जाम होने का मामला कोई नया तो नहीं है, लेकिन कल की ख़ास बात ये थी कि जेल से आफाक अहमद रिहा होने के बाद अपना जुलूस लेकर जा रहे थे। शहर में जिए महाजिर के नारे एक बार फिर सुनाई दे रहे थे, लेकिन उसके साथ ही लोग जो है आहिस्ता आहिस्ता मुस्कुरा भी रहे थे। शहर में चारों तरफ ट्रैफिक का जो दबाव है और शहर की जो सड़कों का हाल है और उसके नतीजे में एक जो शहर के अंदर बीमारियां फैल रही हैं, खांसी के अमराज बढ़ते जा रहे हैं, बुखार जो है वो बहुत ज़्यादा फैल रहा है और सबसे ज़्यादा ये कि लोग जिस्मानी दर्द का शिकार हैं। जिस्मानी दर्द ऐसा है कि किसी तरह से चैन नहीं पड़ता। शायद ये भी कोई कोरोना की कोई नई किस्म हो, लेकिन कराची के अंदर खांसी, जिस्मानी बुखार, जिस्मानी दर्द और इसके अंदर सभी मुब्तला हैं। बुज़ुर्ग, बड़े, छोटे, बच्चे सभी इस मर्ज़ में मुब्तला हैं। डॉक्टर्स के पास जाएं तो वो मामूल की दवाएं दे देते हैं, या पैनाडॉल या पोस्टान या इस तरह की दर्द में अफाका करने वाली दवाएं दी जाती हैं। आपकी तरफ क्या हाल है? अगर आप भी इसी दौर से गुज़र रहे हैं और इस सूरत हाल से दो चार हैं, तो आपने क्या इलाज कराया और क्या शफा पाई और क्या टोटका इस्तेमाल किया जिससे आपको कुछ फ़ायदा हुआ? तो हमसे भी शेयर कीजिए और कमेंट्स के अंदर ज़रूर अपनी सूरत हाल लिखिए। बीमारियों ने इंसानों का वो हाल कर दिया है और दवाओं की जो ज़्यादती है उसने ये हाल कर दिया है कि अब एंटीबायोटिक जो है वो इंसानी जिस्म पर बहुत ज़्यादा असर नहीं करती और बहुत सारी ऐसी दवाएं हैं जिनको लेने से कोई फ़ायदा नहीं होता। डॉक्टर्स के बारे में ये भी कहा जाता है कि वो इलाज से ज़्यादा अपने जो मुख्तलिफ़ ब्रांड्स की दवाइयाँ हैं और मुख्तलिफ़ कंपनियों के नुमाइंदे जो उनको सैंपल्स दे जाते हैं उन दवाओं को ज़्यादा लिखते हैं और उन दवाओं के लिखने की वजह से आदमी को फ़ायदा हो ना हो, लेकिन डॉक्टरों को ज़रूर फ़ायदा होता है। एक तहकीक से पता चलता है कि एक आम आदमी को साल भर में 3 से 4 बार ज़रूर फ्लू होता है, लेकिन अगर ये मुद्दत बढ़ जाए और इससे ज़्यादा आप फ्लू का शिकार होने लगे, बार बार नज़ला होने लगे, तो बहरहाल आपको डॉक्टर्स के पास ज़रूर जाना चाहिए। बच्चों में ये फ्लू का मर्ज़ और नज़ला जो है वो ज़्यादा होता है और इसकी जो है तादाद जो है वो साल भर में 12 से ज़्यादा भी बढ़ सकती है। तो मौसम की जब भी तब्दीली होती है तो ज़रूर फ्लू और नज़ला होता है और इसमें जो है दवाएं भी लेनी पड़ती। ये फ्लू और ये नज़ला माहौल में तब्दीली और जो दर्जा हरारत वो तब्दील होता है और
ہمارے یہاں جو ہے وہ احتیاط کا دامن بھی ہم اتنا اختیار نہیں کرتے، تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے یہ نقصانات ہوتے ہیں۔ انسان میں سب سے زیادہ فلو کا سبب جو بنتا ہے وہ ہیومن رائنو وائرس ہے۔ اس موسمی فلو کا سبب بننے والا یہ سب سے اہم وائرس ہے جو موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہی جن لوگوں کو الرجی ہوتی ہے ان کو بہت تنگ کرتا ہے۔ موسم کی تبدیلی جو ہے انسان کی مدافعت کو بھی جو ہے وہ کم کرتی ہے، لیکن اگر آپ باقاعدہ ورزش کرتے ہیں، اچھی ہائیڈریشن اور فلو سے متاثرہ افراد سے کچھ فاصلہ رکھتے ہیں اور احتیاطی تدابیر کرتے ہیں، ماسک کا استعمال کرتے ہیں، تو پھر کسی حد تک آپ کی بچت ہو جاتی ہے۔ ویکسین بھی ایک آپشن کے طور سے ہو سکتی ہے، لیکن اس ویکسین کو ڈاکٹرز کے مشورے سے ہی لگوانا چاہیے۔ ہمارے جسم میں نمکیات کی جو ہے وہ بھی کمی ہوتی ہے۔ میں ابھی جب ڈاکٹر کے پاس گیا اور میں نے اس درد کی شکایت کی تو انہوں نے فوری طور سے مجھے میگنیشیم استعمال کرنے کا کہا، اور میگنیشیم اور وٹامن ڈی یہ دونوں چیزیں جو ہے وہ میں نے استعمال کی، اس سے کسی حد تک افاقہ ہوا ہے، لیکن جسم کا جو یہ درد ہے یہ اس کا تسلسل ابھی جاری ہے۔ سانس کی بیماری بھی پھیل رہی ہیں، الرجی ہے، اور کراچی میں تو جو ماحول کی جو کثافت ہے اس نے شہریوں کو بری طرح سے متاثر کیا ہے، اور پورے شہر میں الرجی پھیلی ہوئی ہے، اور یہ الرجی جو ہے یہ کھانسی کی شکل میں، مختلف اور بیماریوں کی شکل میں جو ہے وہ لوگوں کو پریشان کر رہی ہے۔ کراچی والے چکن گونیا جو ہے اس سے بھی گزر چکے ہیں، اور کرونا سے تو وہ بہت پہلے گزر چکے ہیں۔ اینٹی بائیوٹک اور مختلف قسم کی ویکسین بھی وہ لگوا چکے ہیں۔ تو اب جو مسئلہ چل رہا ہے وہ جسم میں درد کا ہے، اور وہ ہر عمر کے لوگوں کو اس سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے، اور ہر طرح کے لوگ جو ہیں وہ اس میں مبتلا ہیں۔ جسم جو ہے وہ آپ کا آرام چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ بستر کو چھوڑا ہی نہ جائے، اور ہر وقت جو ہے لیٹے رہنے کا جو ہے وہ سامان کیا جائے، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے۔ آپ کو عملی زندگی کے اندر کام کرنا ہے، وقت پر دفتر بھی جانا ہے اور دوسرے بھی کام کرنا ہے، اس لیے آپ کا صحت مند ہونا، صحت مند رہنا بہت ضروری ہے۔ تو اس کے لیے فی الحال آپ کو کوششیں بھی کرنی چاہیے، ڈاکٹر سے بھی مشورہ کرنا چاہیے، دوائیں بھی لینی چاہیے، ورزش بھی کرنی چاہیے، ماسک کا استعمال بھی کرنا چاہیے، احتیاطی تدابیر بھی اختیار کرنی چاہیے۔ یہ تمام چیزیں کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ ایک خاتون نے گزشتہ دنوں ان سے جب اس معاملے پر بات ہوئی تو وہ اسپین میں ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے گھر میں بھی یہ مسئلہ تھا، میرا بیٹا بھی جو ہے اس کے اندر مبتلا ہوا، اور اس کو اسپین میں گریپ اے کہتے ہیں، اور اس کے ٹھیک ہو جانے کے بعد بھی جسم میں درد رہتا ہے، اس لیے پیراسیٹامول 8 گھنٹے کے بعد اور ادرک کا جتنا زیادہ استعمال کریں وہ اس میں مفید ہے۔ انہوں نے یہ ٹوٹکا بتایا ہے کہ ادرک کو آپ ویسے کچا بھی کھا سکتے ہیں، اس کا سوپ بھی بنا سکتے ہیں، اس کی چائے بھی بنا سکتے ہیں، اس کو اور کسی طریقے سے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ادرک جو ہے وہ اس درد میں بہت زیادہ افاقہ کرنے والی چیز ہے، اور باقی درد کی جو دوائیں ہیں وہ تو آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس کی بھی زیادتی اور اس میں
وہ نہیں ہونا چاہیے. آپ ادرک کا رس نکال سکتے ہیں، اس کو شہد میں ملا کر ادرک کو لے سکتے ہیں، اور یہ جو ہے صورتحال آہستہ آہستہ بہتر بھی ہو جاتی ہے. میں بھی اس میں اپنے آپ کو بہتر محسوس کرتا ہوں. اگر آپ اس سلسلے میں کوئی مزید مشورہ دینا چاہیں تو ضرور دیجیے گا.